वालेकुम। आज हम देखेंगे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के बारे में मुख्तसर सी मालूमात। मुबारक खातिर के वीडियो में एक कमेंट आया था वजाहत खान का कि उन्होंने पूछा था कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जेल क्यों गए थे। तो हो सकता है कि इस वीडियो में उनके इस सवाल का जवाब मिल जाए। तो बढ़ते हैं आज वीडियो की तरफ। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद 1888 में मक्का मोज़िमा में पैदा हुए। अयाम तुफैली मुल्क अरब में ही बसर हुई। आपके वालिद माजिद अपने मुरीदों के इसरार पर 1898 में मुख्तसर से ख़ानदान के साथ हिंदुस्तान वापस आए और अपने मुरीद हाजी अब्दुल वाहिद के यहाँ कलकत्ता में क़याम किया। इस तरह मौलाना आज़ाद यही परवान चढ़े। जब आपने अरबी और फ़ारसी दर्स निज़ामी का कोर्स मुकम्मल किया तो आला तालीम के लिए जामा अज़हर भेजे गए। ये जामा दुनिया की सबसे क़दीम और आला तरीन जामात में शुमार की जाती है। मौलाना आज़ाद भी इस जामा से फ़ारिग़ तहसील होकर दीगर बिलाद इस्लामिया की सैर व सियाहत करते हुए 1907 में हिंदुस्तान वापस तशरीफ़ लाए। इसके बाद है 1907 में जब मौलाना हिंदुस्तान वापस तशरीफ़ लाए तो यहाँ एक अजीब किस्म की बेचैनी फैली हुई थी। एक तरफ अंग्रेज़ों ने फूट की मशीनरी को पूरी क़ुव्वत से जारी रखा और दूसरी तरफ मुहब्बान वतन जज्बे आज़ादी फूट पड़ा था। इस तरह मुल्क में मुख्तलिफ ख्याल के ग्रुप पैदा हो चुके थे। ऐसे में मौलाना की ख्वाबी निगाह ने देखा कि मुसलमानों ने हिंद की सियासी और समाजी ज़िंदगी का रुख ख़तरनाक मोड़ इख्तियार कर रहा है, जिसके शवाहिद व नताइज इंतहाई अफसोसनाक हो सकते हैं। चुनांचे आपने दानिशमंदाना तौर पर यह तय किया कि मुसलमानों के दिलों से अंग्रेज़ी हुकूमत से वफादारी का जज्बा ख़त्म किया जाए। इस मकसद के तहत आपने अपने मकबूल आम रिसाला अल हिलाल को एक ऑर्गन की हैसियत से इस्तेमाल किया, जो एक गैर मामूली जुराइतमंदाना काम था। अल हिलाल न सिर्फ मुसलमान हिंद का ही तर्जुमान था बल्कि दुनिया इस्लाम का एक मुअस्सिर और बावक़ार तर्जुमान साबित हुआ। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद सिर्फ 17 बरस की उम्र में अखबार वकील के एडिटर मुकर्रर हुए। 1912 में कलकत्ता से अपना अखबार अल हिलाल निकाला। इस अखबार के ज़रिए उन्होंने अंग्रेज़ों के खिलाफ अमली सियासत में हिस्सा लेने के लिए माइल किया। बाग़ियाना ख़यानत की इशाअत पर हुकूमत ने अखबार की ज़मानत जब्त करके 10,000 ज़मानत तलब की। कुछ दिनों बाद मौलाना आज़ाद ने अल-बलाग के नाम से दूसरा अखबार जारी किया। उसमें भी बेबाकी के साथ हुकूमत पर नुक्ताचीनी करते रहे। मौलाना ने जंग में इत्तेहादियों के इस्लामी ममालिक पर मज़ालिम की भी दिलेरी और बेबाकी से सदाए हक़ बुलंद की, जिसके नतीजे के तौर पर अंग्रेज़ी हुकूमत आपकी बदतरीन दुश्मन बन गई और आप पर तरह तरह की सख्तियाँ ढाने लगी। अल हिलाल के खिलाफ कार्रवाई करते हुए ज़मानत तलब की गई। बाद सूबों में आपका दाखिला भी बंद कर दिया गया और यहाँ तक कि 23 मार्च 1916 को हुकूमत बंगाल ने सूबा छोड़ने का हुक्म जारी किया। जब मौलाना रांची तशरीफ़ ले गए तो वहाँ अवाइल 1920 तक नज़रबंद कर दिया गया, लेकिन मौलाना ने जो आवाज़ उठाई थी वो मुल्क में बराबर गूंजती रही और एक एक हिंदुस्तानी के दिल में घर कर गई, जो तहरीक खिलाफत के रूप में हरकत में आई। 1920 में महात्मा जी से आपकी मुलाकात सबसे पहले इसी ज़िमन में हुई, जो दो दर्दमंद दिल एक हो गए। दोनों अपने लिए एक ही मंजिल और इस मंजिल तक पहुँचने के लिए एक ही रास्ता मुतय्यन किया। तहरीक खिलाफत और मौलाना आज़ाद की शख्सियत ही ने हिंद के हिंदू और मुसलमानों को बाहम शेर व शुक्र की तरह मिला दिया, आज़ादी की तरफ कदम बढ़ाया। दूसरे अल्फाज में मौलाना की चलाई हुई तहरीक आज़ादी का निशान राह बन गई। यहीं से हिंदुस्तान का नज़्मुल ऐन एक मंजिल एक राह बनी। महात्मा जी ने पहली बार अपना पहला हथियार अदम तहरीक कौम के हाथ दिया। 1921 की बात है, जबकि करीब सभी बड़े बड़े लीडरों को जेल में बंद कर दिया गया। जब 1923 में इस तहरीक के लीडर जेलों से बाहर आए तो मुल्क में एक और ही तरह का इज़्तिराब था। हिंदुस्तान की सियासी तारीख का ये नाजुक तरीन दौर था। मुल्क की वाहिद कौमी जमात
کانگریس کے اندر سخت اختلاف رونما ہو چکے تھے اور بڑے بڑے مقتدر لیڈر دو پارٹیوں میں تقسیم ہو چکے تھے۔ ایک جماعت اصلاحات کو قبول کرنے کا حامی تھی۔ اس کا خیال تھا کہ اسمبلیوں اور کونسلوں میں جا کر اس کے خلاف اپنے جذبات کا اظہار کیا جائے۔ اس جماعت کے رہنما پنڈت موتی لال نہرو اور سی آر داس اور وٹھل بھائی پٹیل تھے۔ دوسری جماعت کا خیال میں اس سے کوئی مفید نتیجہ نکلنے کی امید نہ تھی، اسی لیے وہ ان کا بائیکاٹ پر مؤثر تھے۔ اس جماعت میں ڈاکٹر انصاری، بابو راجندر پرساد، سردار پٹیل اور راج گوپال آچاریہ قابل ذکر ہے۔ لیڈروں کی باہمی اختلافات سے عوام پر بہت برا اثر پڑا۔ ان پر ریاست کا عالم طاری ہو گیا اور انہوں نے عملی سیاست میں دلچسپی کم کر دی۔ اس نازک دور میں سب کی نگاہیں ایک ایسی شخصیت کی منتظر تھی جو اس سیاسی بحران سے ملک کی قومی جماعت کو نجات دلائے، تاکہ وہ سیاسی پروگرام جس کی خاطر ہندوستان نے روپیہ اور خون دریغ بہایا تھا ادھورا نہ رہ جائے۔ اس نازک اور خطرناک مرحلے پر قومی کشتی کے اختلاف کی مشدھار سے نکلنے کے لیے ایک ایسے ملحہ کی ضرورت تھی جو اپنے تجربے اور قابلیت کے اعتبار سے اس عظیم الشان کام کا ہر طرح اہل ہو۔ چنانچہ ابوالکلام آزاد کو اس قومی جماعت کا صدر چنا گیا۔ صورتحال نازک تھی اور وقت کا تقاضا کچھ اور تھا۔ مولانا کی سیاست دانی کا ایک امتحان تھا۔ اس موقع پر مولانا نے ایسا فارمولے کے ذریعے ان لوگوں کو جو کہ گوسلوں میں جا کر اندر سے عدم تعاون کرنا چاہتے تھے، کونسلوں میں جا کر اندر سے عدم تعاون کرنا چاہتے تھے، ان کی اجازت دی اور وہ لوگ جو اسے غیر مفید سمجھتے تھے انہیں کانگریس کی تعمیری پروگرام میں عملی جامہ پہنانے کا حکم دیا۔ یہ فارمولہ قبول کر لیا گیا اور اس طرح کانگریس کی تاریخ میں پارلیمنٹری پروگرام کی بنیاد رکھی گئی۔ اس کے بعد ہے مولانا کی سیاسی سمجھ اور دور اندیشی نے بڑے بڑے سیاست دانوں کی محو حیرت کر دیا۔ مولانا نے اپنے اس فارمولے کے متعلق کہا تھا کہ مجھے اس حقیقت کا علم تھا کہ کونسلوں کا داخلہ ہمیں منزل مقصود تک نہیں پہنچا سکتا، لیکن میری نظریں مستقبل پر لگی ہوئی تھی۔ چونکہ کانگریس کے ایک بااثر طبقے کی پارلیمنٹری ذہنیت بن چکی تھی، اس لیے میں نے مناسب سمجھا کہ پروگرام کسی اور پروگرام کی غیر موجودگی سے بہتر ہے۔ سائمن کمیشن کی آمد پر ملک میں پھر اتحاد اور یکجہتی پیدا ہو گئی۔ ملک میں گرفتاریوں کا بازار گرم ہو گیا۔ صدر کانگریس کی گرفتاری کے بعد 1930 میں مولانا ابوالکلام آزاد کو قائم مقام صدر کیا گیا اور آپ نے اپنی گرفتاری پر ڈاکٹر انصاری کو اپنا جانشین نامزد کیا۔ 1937 میں جب کانگریس نے حمایت قبول کرنے کا فیصلہ کیا تو اس وقت ایک پارلیمنٹری سب کمیٹی بنائی گئی جس کے 3 اراکین مقرر ہوئے: مولانا آزاد، سردار پٹیل اور بابو راجندر پرساد۔ مولانا کے متعلق جان کینتھرا اپنی کتاب اندرون ایشیا میں لکھتا ہے کہ آپ کانگریس کے ایک تحریک کے دماغ اور روحانی پیشوا ہے۔ اگرچہ مولانا ایک مفکر اور عالم ہے، مگر کانگریس پارلیمنٹری سب کمیٹی کا کام کوئی معمولی کام نہیں تھا۔ اسی لیے انتہائی انتظامی قابلیت، نظم و ضبط، استعداد اور ہوشیاری کی ضرورت تھی۔ کانگریس کی تاریخ اس بات کی شاہد ہے کہ مولانا نے جس غیر معمولی خوبی سے کام سر انجام دیا، اس سے نہ صرف ہندوستان بلکہ ساری دنیا میں مولانا کی خودداد قابلیت کا سکہ بیٹھ گیا۔ کانگریس کی پوری تاریخ میں یہ پہلا موقع تھا۔ سیاسی اقتدار کے حصول کے بعد صوبوں کی وزارتوں میں ایسی الجھنیں پیدا ہوئی جن کا حل کرنا بظاہر ناممکن تھا، لیکن دنیا نے دیکھا کہ مولانا کی دست سیاست نے کس طرح ان گتھیوں کو سلجھایا۔ کانگریس کا اقتدار زیادہ دیر ثابت نہ ہوا۔ یورپ کی جنگ کے شعلے نمودار ہوئے۔ برطانیہ نے ہندوستان کی مرضی کے بغیر ملک کو پھر ایک بار سیاسی بحران کا سامنا کرنا پڑا۔ ہندوستان کا مسئلہ اب دنیا کا مسئلہ بن چکا تھا۔ اس نازک دور میں پھر صدارت کے لیے مولانا ابوالکلام آزاد کو منتخب کر لیا گیا
8 اگست 1940 کو وائسرائے نے ایک اعلان کیا جس میں ہندوستان کو جنگ کے بعد دیگر ممالک کی طرح درجہ 9 آبادیت دینے کا وعدہ کیا تھا اور اپنی ایگزیکٹو کونسل کی توسیع کی تجویز پیش کی گئی تھی۔ مولانا کو وائسرائے کی طرف سے ملاقات کی دعوت ملی مگر مولانا نے وائسرائے سے ملنے سے انکار کر دیا۔ اس کے بعد گاندھی جی کی رہنمائی میں ایک محدود تحریک چلائی گئی، تمام لیڈر جیلوں میں بند کر دیے گئے۔ ادھر وائسرائے کی کونسل کی توسیع ہو گئی جس سے یہ خیال پیدا ہو گیا کہ شاید ہندوستان کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے پھر کوشش کی جائے گی۔ چنانچہ چند مہینے پہلے ہندوستان کی سیاسی گھٹی کو سلجھانے کے لیے حکومت برطانیہ نے سر اسٹیوفرٹ کرپس کو ہندوستان بھیجا۔ ہندوستان کی امیدیں بن گئی تھی کیونکہ سر اسٹیوفرٹ کرپس ایک عادت خیال انگریز تھے۔ ان کی برطانوی کابینہ میں لیے جانے سے یہ خیال پیدا ہو گیا تھا کہ اب ہندوستان زیادہ دیر تک غلام نہ رہے گا۔ ملاقاتوں کا سلسلہ پھر شروع ہوا۔ ان ملاقاتوں میں مولانا ابوالکلام آزاد کا سب سے بڑا حصہ ہے۔ پنڈت جواہر لال نہرو نے ایک مقام پر کہا کہ مولانا ابوالکلام سوالات کے ذریعے ایسی گرفت کرتے تھے کہ اسٹیوفرٹ کچھ دیر کے لیے سوچتے رہ جاتے۔ ڈیفنس کے سوال پر ہی گفتگو بھی ٹوٹ گئی کیونکہ برطانوی حکومت ہندوستانیوں پر اعتماد نہ کر سکی۔ ہندوستان کو ایک بار پھر سوچنا پڑا کہ اسے اپنی غلامی کی زنجیریں کاٹنے کے لیے اب کون سا راستہ اختیار کرنا چاہیے۔ بالآخر کانگریس کی مجلس عاملہ نے سول نافرمانی کا فیصلہ کیا۔ ان کی رائے میں ہندوستان کو آزاد کرنے کا مناسب اور ٹھیک وقت یہی تھا۔ اس فیصلے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے آل انڈیا کانگریس کمیٹی کا اجلاس